बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गामदी साहब के साथ हफ्ता वार सवाल जवाब की बरह रास्त नशिस्त को लेकर एक फिर डेयर असम्बली का गामदी सेंटर से हाजिर खिदमत आगाज़ करते हैं। आप सब शुक्रिया आपके वक्त का। दरस निज़ामी पर आपकी तनकीद क्या है? दो नशिस्तों में इब्तदाई गुफ्तगू हुई थी। गामदी साहब का एक मज़मून जो उनकी किताब मकामात में मौजूद है, उसके इक़्तबासात उनकी खिदमत में रख के जानना चाह रहे थे कि अगर दरस निज़ामी के बारे में उनके यहाँ कोई तहफ़्फ़ुज़ पाया जाता है, मुख्तलिफ़ इतलाक़ी मुख्तसर तबसरों की सूरत में उनकी बात सामने आई है, तो उस इजमाल की तफसील क्या है, जुज़ जुज़ में अशिया को समझने का। हम सब पहला नुक्ता आपने वाज़े किया था कि तक़लीद के उसूल पे अगर कोई इदारा बनेगा तो उससे क्या ख़राबी है जो पैदा होगी। आप लिखते हैं इसके बाद कि इस उसूल पर इन मदारिस में पढ़ कर निकलने वालों की इस्तकामत से जो बिगाड़ हमारे माशरे में पैदा हुआ है वो किसी साहिब नज़र से छुपा हुआ नहीं है। हम सुबह शाम देखते हैं कि फ़िरका बंदी का नासूर इस मिल्लत के जिस्म में जारी और इख्तलाफ हमेशा इत्तफाक पर भारी रहता है। मेंबर हमा वक्त गज़ब से कांपता और महराब हमेशा तुर्श आबरू होती है। मस्जिदों के हुदूद मुल्कों की सरहदें बन गए हैं और उनमें रहने वाले एक दूसरे से कोई ताल्लुक़ कायम करने के लिए तैयार नहीं हैं। फ़िक्री तासुबात दीन की असबियत पर गालिब आ गए हैं और ये लोग उनकी हिफाजत के लिए बग़ैर किसी तरद्दुद के हर बातिल का साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं। फ़िक्र इस्लामी की तदवीन इस मुल्क में उसके निफाज की हर कोशिश बिलुमूम इन्हीं तासुबात की भेंट चढ़ जाती है। इस तरह के मौक़े पर यही महसूस होता है कि ये महज मकातब फ़िक्र नहीं, अक़वाम और मिलल हैं जो अपने अपने मफादात की हिमायत में एक दूसरे से दस्तो गरेबा हो गई हैं। ये बिगाड़ इस ज़माने में जब निफाज़ दीन की बातें कुछ ज़्यादा होने लगी हैं बहुत नुमायाँ हो गया है। हम सब आपने अपने इस मज़मून के इस हिस्से में जो बुनियादी बिगाड़ पैदा हुआ तक़लीद के उसूलों पर तालीमी निज़ाम को उस्तवार करने और दीनी तालीम लोगों में देने में, उससे जो फ़साद नज़र आया है उसकी निशानदेही यहाँ पर की है। समझना चाहता हूँ कि किताबें अगर निसाब आउटडेट है, पढ़ाने का तरीका ठीक नहीं है और इसी तरीके से तक़लीद की बुनियाद पर इदारे बन गए हैं, तो उससे ये सारा फ़साद कैसे पैदा हो गया? उसकी तो कुछ और वजूहात होंगी। मैं इससे पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, फिर दोहराए देता हूँ कि तक़लीदी ज़हन अपने लिए कोई मर्जा का इंतखाब करेगा। हम जब दुनिया में शऊर की आँख खोलते हैं तो हमारे लिए भी दो ही चीज़ें मर्जा हो सकती हैं, या इल्म व अक़ल के मुसल्लमात या किसी पैगंबर की हिदायत जिसको हम मान लेते हैं। जब दीन की दावत को कबूल कर लेने के बाद ये तय कर लिया गया कि फ़लाँ फ़क़ीह या फ़लाँ आलिम या फ़लाँ मुतकल्लिम या फ़लाँ सूफ़ी हमारे लिए मर्जा की हैसियत रखता है, तो फिर उससे बाहर आप किसी दीनी दावत को कबूल करने के लिए तैयार नहीं होंगे। जब तैयार नहीं होंगे तो उसका लाज़मी नतीजा फ़िरक़ाबंदी है। फ़िरक़ाबंदी इस चीज़ का नाम नहीं है कि मैं आपसे मुख्तलिफ़ राय रखता हूँ और 10 आदमी 20 आदमी मेरी राय को ज़्यादा दुरुस्त समझते हैं। वो अगर तक़लीदी ज़हन नहीं रखते और हर वक्त इसके लिए तैयार हैं कि मेरी राय की गलती वाज़े हो जाएगी तो वो उसको छोड़ देंगे, और अगर कोई दूसरी बात उनके सामने ऐसी आएगी जो ज़्यादा मज़बूत है, औफ़क़ बिल किताब व सुन्ना है, वो उसको कबूल कर लेंगे। ये रद्दो कबूल अगर सोसाइटी में हो रहा है और हमा वक्त हो रहा है तो उससे तहकीकी ज़हन पैदा होगा। मदारिस से फ़िक्र रहेंगे, लोग उनकी तरफ रुजू भी करेंगे, लेकिन वो मदारिस से फ़िक्र कभी फ़िरका नहीं बनेंगे। ये आपको याद होगा कि मैंने एक मरतबा सेकुलरिज़म पर तबसरा करते हुए ये कहा था कि अच्छी से अच्छी चीज़ को भी आप इज़्म बना दें तो उससे इंतहा पसंदी पैदा हो जाती है। यही मामला तक़लीदी ज़हन पैदा करता है। वो इसकी गुंजाइश ही पैदा नहीं होने देता कि कोई शख्स किसी इंसान की गलती को मान लेगा। यानी ये तय हो गया कि हमने हनफ़ी रहना है, या हमने शाफ़ई रहना है, या हमने मातुरीदी रहना है, या हमने अशायरा का नुक्ता नज़र कबूल करना है, तो अब ये तय हो गया तो आप इसी के अंदर हर चीज़ को ला कर देखेंगे और इससे बाहर आपको ज़लालत और गुमराही नज़र आएगी। आप इससे इख्तलाफ करने, इख्तलाफ को बर्दाश्त करने या इख्तलाफ का इस्तकबाल करने के लिए तैयार ही नहीं होंगे कभी। उसको मैंने बयान किया है
کہ ہمارے ہاں جو فرقہ بندی کا زہر پوری سوسائٹی میں پھیل گیا ہے، لوگ ایک دوسرے کی تکفیر کرتے، تذلیل کرتے، مسجدوں تک میں ایک دوسرے کے داخلے کو ممنوع قرار دے دیتے، اور ایک مسجد دوسری مسجد پر گولہ باری کرتی نظر آتی ہے، تو اس کی وجہ وہی تقلیدی ذہن ہے۔ ورنہ اگر آپ کا مزاج تحقیقی ہے اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آخری حجت تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو حاصل ہے، باقی سب دین کے خدام ہیں، وہ فقہاء ہیں، علماء ہیں، وہ مفسرین ہیں، متکلمین ہیں، محدثین ہیں، سب کے سب مختلف علوم و فنون کے ماہرین ہیں، ہم ان سے استفادہ کرتے ہیں، سب ہمارے امام ہیں، جس کی کوئی بات معقول لگتی ہے اسے قبول کر لیتے ہیں۔ تو ممکن ہے کہ آپ ایک معاملے میں ایک نقطہ نظر کو درست سمجھتے ہوں، دوسرے میں کسی دوسرے کو درست سمجھتے ہوں۔ عام آدمی اور طالب علم کے لیے دونوں چیزیں ناگزیر ہیں۔ طالب علم کیسے اپنے آپ کو کسی چیز میں محدود کر سکتا ہے؟ یہ تحقیقی ذہن فرقہ بندی کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ اور اگر تقلیدی ذہن ہے تو وہ تو سب سے پہلے یہی چاہے گا کہ ہماری بات، ہمارا فقیہ، ہمارا نقطہ نظر، ہمارا امام، اس سے باہر اس کو کوئی حق نظر نہیں آئے گا۔ یہ بات اس کا ایک نتیجہ ہے۔ ویسے تو میں پچھلی نشست میں بیان کر چکا ہوں کہ تقلیدی ذہن اصل میں ہمہ جہت بگاڑ کا باعث بنتا ہے، وہ انسانوں کے اندر آگے بڑھنے کا حوصلہ ہی ختم کر دیتا ہے، اور دین جیسی چیز جس نے قیامت تک ریلیونٹ رہنا ہے، جس کا تعلق قائم ہونا چاہیے، اس کی ریلیونس کو ختم کر دیتا ہے۔ وہ تقلید محدود ہو، اس صورت میں بھی یہی اثر ہوتا ہے، مثلاً کہ فلاں امام تک محدود رہیں گے، وہ اس سے آگے بڑھ جائے کہ ائمہ اربعہ تک محدود رہیں گے جیسے کہ بعض لوگ کہتے ہیں، تو وہ بھی اپنی ریلیونس قیامت تک قائم نہیں کر سکتی۔ اور اس سے آگے بڑھ جائے کہ مسلمان امت میں جو علماء آئے ہیں اور جو فقہاء آئے ہیں، ان سب کا اگر کسی چیز پر اجماع ہو گیا ہے تو ہم اس کو چیلنج نہیں کریں گے۔ یہ سب در حقیقت اللہ اور اللہ کے رسول کے مقابل میں ایک دوسری ہستی کو سامنے لانے کا عمل ہے۔ تو تقلیدی ذہن کسی بھی سطح پر ہو، وہ اصل میں سب سے بڑا نقصان یہ پہنچاتا ہے کہ دین کی زندہ حقیقت کو سوسائٹی سے غیر متعلق کر دیتا ہے۔ ٹھیک، اچھا نقطہ واضح ہوا ہم سب۔ یہ جو آپ نے یہاں پر لکھا ہے کہ جس وقت یہ تقلیدی ذہن نصاب تعلیم میں رونما ہو کر لوگوں کی تعلیم اور تربیت کا موضوع بن جاتا ہے، تو اس سے جو اوضاع وجود میں آتے ہیں، یعنی ایک مسجد ہے، ایک مدرسہ ہے، وہ در حقیقت کسی علمی، تعلیمی، تحقیقی، تدریسی نوعیت کے ماحول کو پیدا نہیں کرتا، بلکہ وہاں پر لگتا ہے کہ کوئی ریاست بن گئی ہے، کوئی اپنی لوگوں کی باؤنڈریز ہیں۔ یہ جو تقلیدی ذہن عام صاحب، یہ تحفظ کی نفسیات پیدا کرتی ہے، اور تحفظ جو ہے وہ سرحدوں کو بانٹتا ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ظاہری بات ہے، ایک پورا کا پورا جب جمع غفیر ہو، وہ آپ کا مقلد محض ہو، تو آپ اپنے آپ کو ایک طریقے کا سربراہ مملکت ہی محسوس کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں معاشرے کے اندر جزیرے بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے ہاں جو آپ کو علماء کے ہاں ایک طرح کی جس کو آپ کہتے ہیں دھونس نظر آتی ہے کہ اگر یہ کیا تو ہم یہ کر دیں گے، اور وہاں پر بلاک کر دیں گے، اور شہر کو آگ لگا دیں گے، اس کا بھی یہی نتیجہ نکلتا ہے۔ یہ اصل میں اسی چیز کا سیاسی ظہور ہے۔ یعنی جیسے ہی آپ کوئی خاص نقطہ نظر اختیار کر لیتے ہیں اور پھر اس پر اپنی شناخت کی بنیاد رکھ دیتے ہیں، تو اس کی حفاظت کی نفسیات پیدا ہو جاتی ہے، اور حفاظت کی نفسیات پھر اپنا حق منوانا چاہتی ہے، یا یوں کہیے کہ سوسائٹی میں جو طاقت کا اسٹرکچر بنتا ہے، وہ ہر سوسائٹی میں بنتا ہے، اس میں اپنا حصہ لینا چاہتی ہے۔ اس کی ایک جگہ ہے، اور یہ جگہ اس کو ملنی چاہیے، لیکن یہ کہ اس سے جو ذہنیت پیدا ہوتی ہے یہاں، وہ زیر بحث ہے۔ علماء اپنی ذات میں ایک طبقہ بن جاتے ہیں۔ اگر میں نے ایک خاص شعبے کا انتخاب کر لیا ہے، تو اس کے نتیجے میں اسی شعبے کا انتخاب کرنے والے بہت سے لوگ اگر پیدا ہو گئے تو ایک جمعیت تو بن جائے گی۔ جیسے ڈاکٹر حضرات ہیں تو ایک انجمن ان کی بن جائے گی، اسی طرح سے مزدور ہیں ان کی کوئی انجمن بن جائے گی۔ پیشے کے لحاظ سے، مہارت کے لحاظ سے، فن کے لحاظ سے یہ چیزیں وجود میں آ جاتی ہیں۔ تو علماء بھی، یعنی وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو دینی علوم کے لیے خاص کر لیا، سوسائٹی میں ایک الگ حیثیت سے سامنے آئیں گے، اور اس لحاظ سے ان کا ایک مقام بھی سوسائٹی مانے گی، یا اس کو جگہ دے گی، یا طاقت کے اسٹرکچر میں اس کا کوئی راستہ بنائے گی، یہ سب ہوگا۔ لیکن اگر یہ اس سے آگے بڑھ کر تقلیدی ذہن سے پیدا ہوا ہے، تو پھر یہ استدلال کی زبان استعمال نہیں کرے گا۔ استدلال کی زبان ہمیشہ دعوت کی زبان بن جاتی ہے۔
یعنی مجھے اگر لوگوں کو دین کے بارے میں کوئی بات بتانی ہے یا متنبع کرنا ہے یا اس میں کسی غلطی کے بارے میں توجہ دلانی ہے، تو پہلی چیز یہ ہے کہ میں یہ سمجھوں گا کہ یہ بات اگر اس طرح ہے تو مجھے لوگوں کو سمجھانا ہے کہ یہ اس طرح کیوں ہے۔ میں اس کے دلائل دوں گا، استدلال واضح کروں گا۔ مخاطب نے اگر کوئی چیز پہلے نہیں سمجھی، اس کے ذہن میں کوئی اشکال ہے تو اس کو رفع کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو میرا تمام اسلوب اگر تحقیقی ذہن کے ساتھ دین کو سمجھا گیا ہے تو وہ دعوت کا ہوگا، استدلال کا ہوگا، ریزننگ کا ہوگا۔ اور اگر ایسا نہیں ہے، میں نے خود بھی ایک چیز کو تقلید کے اصول پر سمجھا ہے، تو پھر میں دوسروں سے بھی اسی چیز کا تقاضا کروں گا کہ یہ بات اگر اس نقطہ نظر کے لوگوں نے کہہ دی ہے تو پھر اس سے انحراف کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو یہ جو لفظ آپ نے استعمال کیا ہے کہ اس میں پھر استدلال نہیں ہوتا بلکہ سیاسی طاقت ظاہر ہے کہ عصبیت سے پیدا ہو جاتی ہے، چیزوں کو منوانے کا انداز پیدا ہو جاتا ہے۔ اس وقت ہمارے معاشرے میں علماء کی قدر و منزلت میں کمی آنے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے، یعنی اگر وہ تحقیقی اور استدلالی اسلوب میں سامنے آئیں تو لوگ ان کی قدر کریں گے۔ یہ دیکھا آپ نے کہ مختلف فنون علوم کے ماہرین جب گفتگو کرتے ہیں، مثال کے طور پر ایک بڑی وبا پھیل گئی تھی، اس بڑی وبا سے 3-4 سال تک دنیا دوچار رہی، اس میں لوگوں کی تعلیم تربیت کے لیے ماہرین آتے تھے، وہ آ کے استدلال سے اپنا مقدمہ بیان کرتے تھے اور آپس میں اختلاف بھی کرتے تھے، اور یہ بتاتے تھے کہ اس کا ایسے معالجہ ہوگا، اس میں یہ احتیاطیں کرنی چاہیے، ان چیزوں کو تدابیر کے طور پر اختیار کرنا چاہیے۔ تو کوئی ریزنٹمنٹ نہیں پیدا ہوتی، اس لیے کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں استدلال کے انداز میں کہہ رہے ہیں، لیکن جیسے ہی آپ تحکم کی زبان میں گفتگو کرتے ہیں اور وہ تقلید کا لازمہ ہے پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر معاشرے میں یعنی جو سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں خاص طور پر، ان میں ایک خاص طرح کا رد عمل پیدا ہوتا ہے۔ وہ رد عمل پہلے مرحلے میں تو علماء یا مذہبی پیشواؤں کے خلاف ہوگا، بتدریج وہ مذہب کے خلاف رد عمل میں بدل جاتا ہے۔ تو اگر آپ غور کریں تو ہمارے ہاں الحاد کی جو ایک وبا پھیلتی چلی جا رہی ہے، اس میں نوجوانوں سے بات کریں، دانشوروں سے بات کریں تو ہر آدمی آپ کو کوئی قصہ سنائے گا۔ وہ قصہ یہ نہیں ہوگا کہ فلاں معاملے میں اس نے غور کیا اور استدلال کی یہ غلطی اس پر واضح ہو گئی، وہ بہت بعد کی چیزیں ہوتی ہیں۔ پہلے مرحلے میں وہ مذہبی لوگوں کے کسی رویے کے رد عمل میں پیدا ہوا ہوتا ہے، تو وہ شفقت، وہ محبت، وہ خیر خواہی اور سب سے بڑھ کر استدلالی طریقے سے بات بیان کرنے کا جو اسلوب تحقیقی ذہن پیدا کرتا ہے، تقلیدی ذہن اس کے بالکل برخلاف وہ ذہن پیدا کر دیتا ہے جس کا ذکر ہوا۔ ٹھیک ہے، آپ سے بالکل مسئلہ واضح ہو گیا۔ اچھا، یہاں پر آپ نے جملہ لکھا ہے کہ فقہ اسلامی کی تدوین اور اس ملک میں اس کے نفاذ کی ہر کوشش بالعموم انہی تعصبات کی بھیٹ چڑھ جاتی ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ ظاہر ہے کہ ہمیں ایک ملک میں یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ اگر اسلام نے کوئی بات اجتماعی زندگی کے بارے میں کہی ہے تو ہم قانون سازی کریں گے۔ دور حاضر میں اب قاضی کی رائے پر چیزوں کو بالعموم نہیں چھوڑا جاتا، ایک زمانہ تو وہ بھی رہا ہے، اور اس وقت بھی اگر آپ غور کریں تو حنفی فقہ کو اختیار کر لینے کا باعث یہی ہوا کہ عدالتوں کو آپ اس انتشار میں نہیں چھوڑ سکتے۔ موجودہ زمانے میں اس کا طریقہ اختیار کر لیا گیا ہے کہ پہلے ایک قانون بنایا جائے گا اور پارلیمنٹ میں اس قانون کی تدوین ہوگی، پھر اس کی دفعات متعین ہو جائیں گی، پھر عدالتوں سے یہ کہا جائے گا کہ اس قانون پر اب عمل پیرا ہو جائے۔ تو یہ چیز ظاہر ہے کہ مختلف چیزوں میں ہمیں کرنی ہے، مثال کے طور پر نکاح طلاق کے معاملات ہیں، اسی طرح سے کچھ آداب زندگی کے بارے میں بھی قانون سازی کرنی پڑ جاتی ہے، ایسا ہی معاملہ حدود کا ہے، زکوٰۃ ہے، جو چیزیں ریاست سے متعلق ہیں۔ اگر آپ کو مساجد کا نظم قائم کرنا ہے تو اس میں بھی یہ سوال پیش آئے گا۔ ایسے سب معاملات میں ہمارے فقہاء نے بہت سا کام پہلے بھی کیا ہے، وہ تاریخ میں موجود ہے، لیکن ضروری نہیں کہ ان میں سے کوئی ایک فقہ، کوئی ایک رائے آج کے ہمارے حالات میں بھی ویسی ہی ریلیونٹ ہو۔ بعض چیزیں وقت کے ساتھ اپنی افادیت کھو دیتی ہیں۔ اب ایک ملک ہے، ایک پوری قوم ہے، اس میں تو یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ایک خاص فقہ کے مقلدین ہیں تو چلیے ان کو ایک بات منوا لی جائے گی، اس میں ایک وسعت نظر چاہیے۔
चुनांचे आप देख लीजिए कि हमारे यहाँ जब जब कानून साजी हुई है तो वो गलत हो या सही, उसमें किसी ख़ास फ़िक़्ह की पैरवी करनी मुमकिन नहीं हो सकी। तो इसको मैंने वाज़े करने की सही की है कि जब भी कभी कानून सोसाइटी का कानून बनेगा तो उसको इसी बुनियाद पर बनना चाहिए कि ये पूरे इस्लाम की मीरास है, यानी इस्लाम कुरान और सुन्नत की सूरत में, और अगर इस्तिफ़ादा करना है तो माजी की पूरी तारीख़ से इस्तिफ़ादा करेंगे। जैसे कि जदीद कानून में भी आप बड़े माहिरीन कानून की तहकीकात से, जिन लोगों ने इससे पहले फ़ैसले किए हैं उनके फ़ैसलों से इस्तिफ़ादा करते हैं, तो ये इस्तिफ़ादा यहाँ भी होगा। ये वसअत नज़र के साथ ही हो सकता है। ये नहीं कहा जा सकता कि आप मुल्कों और कौमों की तकदीर भी किसी एक फ़िक़्ह के हवाले कर सकते हैं। अच्छा, हम सब ये बताइएगा, क्योंकि इंसान तारीख़ से सबक सीखता है और तारीख़ ही अपने आप को दोहरा रही होती है, जो अवामिल तारीख़ में कारफरमा हों। हमने देखा कि मसीहियत की तारीख़ में भी मजहबी तबके के अंदर यही कुछ कम व बेश मिलती जुलती सूरत हाल पैदा हो गई, और यही अपनी अपनी सरहदें थीं, अपने अपने एक तरीके का तहकुम था, बल्कि इससे आगे बढ़ के कलीसा के नहाब में पूरी पूरी सल्तनतें चलती थीं। वहाँ पर भी जो रिजेंटमेंट हुई, रद्द-ए-अमल पैदा हुआ, वो इसी रवैये की वजह से पैदा हुआ या कोई मुख्तलिफ? वहाँ ये चीज़ इसलिए नहीं थी कि मुख्तलिफ फ़िरक़ों का मामला उस तरह रियासत के स्ट्रक्चर पर असरअंदाज नहीं हो सका, बल्कि चूँकि एक बड़ा निज़ाम उनके यहाँ मौजूद है पापाइयत का, तो एक बड़े इदारे के कंट्रोल में आ गई सारी चीज़ें। तो ये चीज़ तो नहीं हुई, लेकिन वो इदारा भी बहरहाल इंसानों का इदारा था। यानी पैगंबर की बात और अल्लाह ताला का कलाम वही सरहदों से बालातर हो सकता है, वही ज़मानों से बालातर हो सकता है। मैं आप ख़ुद कुरान ने इसको उसूल के तौर पर बयान कर दिया है कि अपने ज़माने के असीर होते हैं। हमारे ज़माने में जो मसाइल पैदा हुए हैं, जिन चीज़ों से हम मुतासर हुए हैं, हम उस दायरे से बाहर जाकर नहीं सोच सकते। इस वजह से बड़े फ़लसफ़ी, बड़े से बड़े हकीम की बात भी ये मुमकिन है कि अपने दौर में बड़ी वकी महसूस होती हो, लेकिन ज़माने के बदलते हुए हालात उसको उस तरह न रहने दें। आप अरिस्तु, अफलातून जैसे लोगों की चीज़ें पढ़ें तो आप ये देखेंगे कि औरतों के बारे में, ग़ुलामों के बारे में उनकी क्या आरा है। बल्कि उनको तो छोड़िए, उनके बाद जो बड़े फ़लसफ़ी पैदा हुए हैं, मिसाल के तौर पर आप नीत्शे ही को देख लें, औरतों के बारे में क्या आरा रखते हैं। तो ये सारी चीज़ें बड़े से बड़े फ़लसफ़ी और हकीम के यहाँ भी वक्त के साथ ये मालूम होता है कि बेमानी हो गई है। क्या आज भी हमारा ख़वातीन के बारे में, ग़ुलामों के बारे में वही नुक्ता नज़र है? तो बदलते हुए हालात में इंसानी शऊर अपनी साख्त के एतबार से तो यकसा रहता है, लेकिन अपने फ़हम के लिहाज से तरक्की करता चला जाता है। उसमें बाज़ चीज़ें बिल्कुल बेमानी हो जाती हैं। इसलिए नागुज़ीर है, इसके सिवा कोई चारा नहीं है कि तहकीकी ज़हनी के साथ मामलात को देखा जाए। नुक्ता वाज़ेह हो गया, आगे बढ़ाते हैं हम सब। आपने लिखा है कि इनमें से जो कुछ वुसअत नज़र के मुद्दई हैं, उनका हाल भी ये है कि अगर शख्स वाहिद की तक़लीद पर इसरार नहीं करते तो इस बात पर बहरहाल मुसर हैं कि कुरान और सुन्नत पर बराह रास्त गौर और तदब्बुर का दरवाज़ा 4वीं सदी हिजरी के बाद बंद हो चुका है। उनके नज़दीक अब क़यामत तक किसी शख्स को इसे खोलने की इशारत नहीं करनी चाहिए। इल्म उनकी राय में जमे अक़वाल का नाम है, और तहकीक ये इसे ही कहते हैं कि किसी मुद्दा को साबित करने के लिए अगलों में से 10-20 के आरा को बतौर हवाला नकल कर दिया जाए। किसी आयत की तावील और किसी हदीस की शरह में कोई नई तहकीक अगर कोई शख्स पेश कर दे तो उसे मरदूद करार देने में ये लम्हे भर का तवक्कुफ़ भी गवारा नहीं करते। बड़ी से बड़ी गलती पर भी ये महज इस वजह से मुसर हो जाते हैं कि पहलों में से किसी को इससे इख्तलाफ नहीं रहा। ये चीज़ इनके यहाँ कोई मामूली अहमियत नहीं रखती, ये इसे ईमान और अक़ीदे के तौर पर इख्तियार किए हुए हैं। हम सब वो जो आपका एक छोटा सा मुख्तसर क्लिप सामने आया था, उसमें आपने एक तबसरा किया था कि ये जो निज़ाम तालीम है, ये दर हकीकत ख़ुद कुरान मजीद और हदीस पर गौर व फ़िक्र से भी दूर कर देता है, ऐसा मिजाज पैदा करता है। लोगों ने उस पर कहा भाई हम तो वहाँ कुरान और हदीस ही पढ़ रहे होते हैं। यहाँ पर आपने उसको बड़ी तफसील से वाज़े किया है। असल में गौर व फ़िक्र तो हो रहा होता है, लेकिन वो असल में पिछलों की आरा ही को नकल करना, जमे अक़वाल
ان کے دلائل ہی کا انبار لوگوں میں منتقل کر دینا، اثر نو طور پہ ان کے استدلال کا بھی جائزہ لینا اور نئے فکر و نظر جو معاشرے میں لوگ پیش کر رہے ہیں اس کو بھی مقابل میں رکھنا، یہ روش یہاں پر بالکل شجر ممنوعہ کی طرح ہوتی ہے۔ جی ہاں، اسی کی طرف میں نے بہت مؤدبانہ اشارہ کیا تھا اور یہ عرض کر دیا تھا کہ یہ بڑے خیرخواہی کے جذبے سے کہا جا رہا ہے، اگر اس کی اصلاح نہیں ہوگی تو اس کا نقصان خود ان لوگوں کو ہوگا جو دین کے علماء بن رہے ہیں۔ وہ کس لیے بنتے ہیں؟ اسی لیے بنتے ہیں نا کہ لوگ ان سے دین سیکھیں اور وہ لوگوں کو دین سکھائیں۔ تو نئی نسلیں جب اس طرح کے تقلیدی مزاج کے ساتھ علماء کو دیکھیں گی تو وہ ان سے دین سیکھنا بتدریج بند کر دیں گے۔ ایک نقطہ واضح ہو گیا غام صاحب سے درس نظامی کے حوالے سے کیا ان کا تبصرہ ہے، کیا ان کی تنقید ہے، ایک ایک نقطے کو جز میں سمجھ رہے ہیں۔ سلسلہ گفتگو کی آج یہ تیسری نشست تھی، موضوعات کو آگے بڑھائیں گے، وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے، دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے، اب تک آپ کا بہت شکریہ۔